بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز ویلکم ٹو مائی چینل ڈیزائنر لک سو کیسی ہیں آپ سب لوگ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے ٹھیک ٹھاک ہوں گی سو ڈیزائنر لک میں اگین ویلکم بیک سو آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ایز اے ٹین ایجر گرلز کے ڈریسنگز کے آئیڈیاز تو آپ کو ہمارے اس ویڈیو میں ٹین ایجر گرلز کے یا اسکول گرلز ہو گیا یونی گرلز ہو گیا اور کالج گرلز ہو گیا ماشاءاللہ جو بھی اس ایجز کی گرلز ہیں ان کے ڈریسنگ کے ڈیزائنز یا ان کے ڈریسنگ اسیسریز ہو گیا یا ان کے ڈریسنگ کے آئیڈیاز کے آپ کو ڈیزائنز اس میں کافی آئیڈیاز ملیں گے کلیکشن ملے گی آپ کو سو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے اور ویڈیو کو انجوائے کیجیے اب یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہم بات کر لیتے ہیں ونٹر کا سیزن بھی آگے چل رہا ہے تو ونٹر کے لیے اب آپ کو اس میں میں اپنا اگر تو آپ ٹروزر وغیرہ زیادہ لائک کرتی ہیں یا پینٹ وغیرہ زیادہ لائک کرتی ہیں یا ٹائٹس وغیرہ لائک کرتی ہیں تو آپ کو ٹروزر پینٹس یا ٹائٹ کے ساتھ کون سا کلر کمبینیشن کا فروک ہونا چاہیے یا کون سی کلر کی ڈریس ہونی چاہیے یا کون سے کلرز کی اپنا یہ جیکٹ وغیرہ ہونی چاہیے تو آپ کو آئی ہوپ اس میں کافی ڈیزائننگس ملیں گی بلکہ یہ اس میں 50+ آئی ہوپ نہیں سوری کچھ 60-70+ ڈیزائننگس ہیں تو آپ کو کافی ڈیزائننگس ملیں گی آپ کو پارٹیز کے لیے تو نہیں آپ ایز اے کالج یونی اسکولز وغیرہ کے لیے یا ہو گیا آپ سمپلی ایز اے ہوم میں یوز جو ڈریسنگز ہوتی ہیں اس کے لیے آپ کو ڈیزائننگز مل سکتی ہے آئیڈیاز مل سکتا ہے آپ کو شوز کے آئیڈیاز مل سکتے ہیں اگر آپ کو اسپیسیفک شوز لینا چاہ رہی ہیں تو آپ کو اس میں شوز کے بھی ڈیزائنز مل جائیں گے تو آپ کو شوز کے آئیڈیاز مل سکتے ہیں آپ کو ٹراؤزرز کے آئیڈیاز مل سکتے ہیں آپ کو شرٹ وغیرہ کے آئیڈیاز مل سکتے ہیں آپ کو جیکٹس وغیرہ کے آئیڈیاز مل سکتے ہیں سو آپ کو جس طرح کا بھی آپ کو ایز اے اگر آپ ٹین ایجر ہیں آپ ٹینز گرلز ہیں اسکول گرلز ہیں کالج گرل ہیں یا یونی گرلز ہیں تو آپ کو آئی ہوپ اس میں کافی ڈیزائنز کافی آئیڈیاز مل سکتے ہیں یہ دیکھیں کتنا زبردست ڈیزائننگس ہیں اس میں آپ کو بلیک پینٹ کے ساتھ وائٹ کلر کی شرٹ ہونی چاہیے اور وائٹ کلر کے شوز ہونے چاہیے اور اب ایک اور ڈیزائننگس چل رہا ہے اس میں کس طرح کا اگر تو آپ کی اس طرح کی فزیک ہے آپ کی اس طرح کی لیب باڈی لینگویج ہے تو آپ کو کون سے ہی گلاسز یوز کرنی چاہیے راؤنڈ میں راؤنڈ شیپ گلاسز ہونی چاہیے یا آپ کی فراری شیپ کی جو سی گلاسز ہوتی ہیں یا اس کو آپ ہم بول سکتے ہیں وہ سوری میرے نام ذہن سے نکل گیا راؤنڈ شیپ ہوتی ہے اور دوسری ہوتی ہیں ایز اے وہ جو پلیس جس پہ لکھا ہوتا ہے وہ تھوڑی سی راؤنڈ سے الگ ہوتی ہے تو آپ اس طرح کے ڈریسنگز یوز کر سکتے ہیں اگر آپ کسی فنکشنز وغیرہ میں جا رہی ہیں یا آپ کسی آؤٹ ڈور پارٹیز وغیرہ میں جا رہے ہیں یا ادروائز آپ کسی ٹرپ وغیرہ پہ جا رہی ہیں موسٹلی پاکستان میں تو یہ سیزن اب چل رہا ہے آگے یہی سیزن چلے گا آپ مری وغیرہ ہو گیا اگنتھیا گلی نران کگان کے ٹرپس وغیرہ جاتے ہیں تو اگر آپ ان ٹرپ وغیرہ میں کہیں جا رہی ہیں تو آپ کو اس طرح کی ڈریسز کرنی چاہیے ماشاءاللہ بہت زبردست ڈریسنگ لگتی ہے بہت آؤٹ کلاس ڈریسنگ لگتی ہے تو ایک الگ لک ملتی ہے اس سے آئی نو تو آپ کو اس کا آئیڈیا بھی مل سکتا ہے آپ کو شوز وغیرہ کا آئیڈیا مل سکتا ہے آپ کو اس میں شرٹ وغیرہ کا آئیڈیا مل سکتا ہے تو آپ کو اس میں سویٹ شرٹ کا بھی آئیڈیا مل سکتا ہے آپ کو اس میں اب یہ دیکھیں کتنے زبردست آئیڈیاز ہیں کتنے زبردست شوز ہیں اس کے ساتھ بیلٹ کلرز کا آئیڈیا مل سکتا ہے سو آپ کو کافی آئیڈیاز مل سکتے ہیں تو آئی ہوپ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو آپ ہمیں لائک اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا اور ساتھ ہی ساتھ آپ اگر ہمارے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے اگر نہیں کریں گے تو بھی مرضی آپ کی لیکن کر لیجیے جی جی ضرور کیجیے ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے اگر آپ ہمارے سے ہمیں سبسکرائب کرتی ہیں تو بہت زیادہ تھینک یو سو مچ تو ضرور سبسکرائب بھی کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر بھی ضرور پریس کیجیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے سو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اپنا ڈیر سارا خیال رکھیے دعا میں یاد رکھیے ٹیک کیئر اللہ حافظ